अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, अहमद राना व्यूज़ में आपको खुश आमदीद और इस उम्मीद के साथ आप जहां भी होंगे बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अफगानिस्तान के अंदर से अमेरिकन फोर्सेस बहुत तेज़ी से बाहर जा रही हैं। इस तेज़ी की वजह क्या है और क्या ये एक्सपेक्ट किया जा रहा था कि अमेरिका अपनी फोर्सेस को फौरी तौर पर बाहर निकाल लेगा और कहा जा रहा था कि अमेरिका भी यहाँ पर कोई नए महाज इकट्ठे करेगा। तो सारी बातों पे जो क्वेश्चंस हैं अब उनके जवाबात भी आ गए हैं जो मैं आपसे शेयर करूंगा। इसके साथ साथ यहाँ बड़ा इंपॉर्टेंट ये बात देखना है कि अमेरिका जब इस खत्ते में आया हुआ था तो चाइना और रशिया इस खतरे को भांपे हुए थे कि अमेरिका उनके खत्ते में क्या कर रहा है। तो जब अमेरिका अब इस खत्ते से वापस जा रहा है तो चाइना और रशिया ने भी अपनी एक पॉलिसी शिफ्ट को फौरी तौर पर चेंज किया है, जो कि बड़ा इंपॉर्टेंट है। और क्या पॉलिसी शिफ्ट इस खत्ते के अंदर, एशिया के अंदर रशिया और चाइना दोनों एक कैंप में बैठकर अमेरिका के खिलाफ प्लान कर चुके हैं, इस हवाले से आपको अपडेट करता हूं। और लास्ट में आपको ये बताऊंगा कि कौन से खदशात हैं जिनका डर जो है वो पाकिस्तान को है, कौन से चैलेंजेस हैं जिनको हम फेस कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात तो ये कि अफगानिस्तान से जो अमेरिकन विड्रॉल की बात की जा रही है और इतनी तेज़ी से जो विड्रॉल हुआ है, यूएस सेंटकॉम यानी सेंट्रल कमांड की ये स्टैट्स हैं कि तकरीबन 30 से 44% जो अमेरिकन फोर्सेस हैं वो अफगानिस्तान से जा चुकी हैं। ये बहुत जल्दी हुआ है क्योंकि ये बात कही जा रही थी कि 1 मई से लेकर और 11 सितंबर के तक सारी फोर्सेस बाहर जाएंगी, लेकिन 1 मई के से लेकर आज जब हम इस वीडियो को आपसे जून में शेयर कर रहे हैं तो अब तक फोर्सेस 40% तकरीबन यहाँ से जा चुकी हैं। इसका ये मतलब है कि जो 60% फोर्सेस हैं वो भी इतने ही टाइम लेंगी। तो यहाँ ये बात बिल्कुल सही साबित होती है कि अमेरिकन फोर्सेस जो हैं वो शायद 4 जुलाई को ये अनाउंस कर दे बाइडन कि हम इंडिपेंडेंस डे ऑफ अमेरिका पे ये अनाउंस करते हैं कि हम अफगानिस्तान से बाहर आ चुके हैं। लेकिन अगर ये 4 जुलाई तक कोशिश है, इसी वजह से ये तेज़ी और स्पीड हम देख रहे हैं। और इसके साथ साथ एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ इस स्पीड और तेज़ी के साथ साथ कि अगर ये 4 जुलाई को नहीं आते तो 11 सितंबर तक का टाइम इनके पास तो है, तो ये अपनी फोर्सेस को वहाँ से आराम से लेकर बाहर जा सकते हैं। इस सारी सूरत हाल में अमेरिका जो है वो 2 बड़े इश्यूज़ पे बहुत ज़्यादा कंसीडर कर रहा है। पहली चीज़ तो ये कि वो क्या पॉलिसी होगी कि जब अमेरिका यहाँ से बाहर चला जाएगा, और दूसरा ये कि जब ये फोर्सेस यहाँ से निकाल रहा है तो कौन कौन से रास्ते उसके लिए इंपॉर्टेंट थे बाहर जाने के लिए। तो पहली चीज़ जो पॉलिसी की है वो बड़ी इंपॉर्टेंट है कि अमेरिका अभी तक पेंटागन और जो सेंट्रल कमांड है और जो अमेरिकन इस्टेब्लिशमेंट है वो सारी इस चीज़ के ऊपर बहुत कंसर्न है कि अमेरिका जब अपनी फोर्सेस अफगानिस्तान से निकाल लेता है तो फिर उसके बाद अमेरिका की क्या पॉलिसी होगी। तो कहा जा रहा है कि 15 जून को जो प्यूटन हैं वो विज़िट कर रहे हैं यूनाइटेड स्टेट्स का, वो जो मीटिंग है वो बड़ी इंपॉर्टेंट होगी। और इसके साथ साथ जो प्यूटन हैं यूएस का विज़िट करने के बाद जुलाई में शी जिनपिंग यानी चाइना के साथ मिलेंगे। तो कहा जा रहा है कि ये 2 महीने हैं चाइना और रशिया की यूएस के साथ मीटिंग, जब ये ट्रायलेटरल मीटिंग्स आपस में शेयर्ड हो जाती हैं, यानी रशिया पहले यूएस जाएगा फिर रशिया चाइना के साथ जाएगा, तो इस मीटिंग के बाद एक पॉलिसी जो है वाज़ेह होगी। तो 15 जून तक एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि अमेरिकन पॉलिसी क्लियर हो जाएगी कि वो कितनी फोर्सेस यहाँ पर रखना चाहता है, किस तरह रहना चाहता है। क्योंकि अमेरिका अभी तक तो ये अनाउंस कर चुका है कि $4 बिलियन जो है वो अफगान फोर्सेस को देके जाएगा हर ईयर का, और 2024 तक ये इमदाद दी जाती रहेगी जो कि तकरीबन $16 बिलियन बनती है, जो कि 4 सालों में दी जाएगी। अब इस इमदाद को जो अफगान फोर्सेस को दी जाएगी, इससे अफगान फोर्सेस अपना जो असर रसूख है या अपनी जो ताकत है उसको इंश्योर करेंगे। ये तो बात है पॉलिसी की हद तक कि अमेरिका इस पॉलिसी के तहत यहाँ से निकलना चाह रहा है। अब जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो है कि अफगानिस्तान के अंदर से अमेरिका ने निकलने के लिए क्या क्या नहीं किया। पाकिस्तान से अड्डे मांगे गए और बाद में पूरी दुनिया ने देखा कि पाकिस्तान ने अड्डे नहीं दिए, तो फिर अमेरिका क्या सोच रहा था। तो अगर नक्शे के हवाले से आपको समझाऊं तो इस नक्शे के ऊपर आपको सेंट्रल एशियन रिपब्लिकन स्टेट्स नजर आएंगी, जहां पर ताजिकिस्तान है, उज़्बेकिस्तान है, तुर्कमानिस्तान है, काज़ाख्स्तान है। तो इन तमाम जगहों से अमेरिका अपने अड्डे लेने की कोशिश करता रहा, लेकिन यहाँ पर अमेरिका को एक बहुत बड़े चैलेंज का सामना था। पहला चैलेंज उज़्बेकिस्तान के हवाले से अगर बताऊँ तो उज़्बेकिस्तान और अफगान तालिबान के अच्छे ताल्लुकात हैं। इस वजह से उज़्बेकिस्तान में शायद अमेरिका को ये प्रॉब्लम था कि वो अफगानिस्तान की सूरत हाल में उज़्बेकिस्तान से बहुत अच्छी हेल्प नहीं ले सकता था। दूसरा, उज़्बेकिस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो ये अलाउ नहीं करता कि किसी गैर मुल्की फोर्सेस को अड्डे दिए जाएं। यहाँ पर एक बात और बड़ी इंपॉर्टेंट है कि ये पूरा जो जोन है सेंट्रल एशियन रिपब्लिकन स्टेट्स हैं ये रशिया और चाइना के हसार में है और ज़हर उन्हीं का नेबरहुड है। तो अमेरिका को ये बात भी बड़ी इंपॉर्टेंटली देखनी थी कि कौन सा ऐसा मुल्क है जिससे वो अड्डे ले जिसके अंदर चाइना और रशिया की इन्फ्लुएंस ना आए, ताकि उनकी स्ट्रेटेजिक जो प्लानिंग है वो शेयर ना हो। इससे पहले आपको ये भी बताऊं कि उज़्बेकिस्तान और जो किर्गिस्तान है इससे अमेरिका ने 9/11 के बाद अड्डे लिए थे। अब ये 2 मुल्क तो हो गए, अब अगर हम आगे आएँ तो जैसे किर्गिस्तान है, रशिया के ममालिक हैं, काज़ाख्स्तान है, फिर ताजिकिस्तान है,
تو یہ 3 ڈفرنٹ ممالک ہیں جن سے پاکستان کے اڈوں کے ساتھ ساتھ یہاں سے بھی اڈے لیے گئے تھے. اور کرغزستان وہ جگہ ہے جہاں پہ رشیا نے 1940 سے نہ صرف انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے بلکہ اپنی ایئر بیسز بنا کر وہاں بیٹھا ہوا ہے. تو یہ جو سارے اڈوں کے حوالے سے جو پلاننگز تھیں اور کہا جا رہا تھا کہ پاکستان کے اڈے بڑے امپورٹنٹ ہیں، کیوں؟ اسی وجہ سے امپورٹنٹ ہیں کہ پاکستان نے رشیا کو بھی روس جہاد میں ہیلپ کیا. پھر جب یو ایس کی باری آئی تو پھر 9/11 میں بھی ہم نے ان کو اڈے دیے. تو اب ظاہر 2021 تھا تو انہوں نے سوچا کہ اب بھی دوبارہ ان سے اڈے لے لیتے ہیں، کیونکہ سینٹرل ایشین ریپبلکن اسٹیٹ سے تو ان کو اڈے نہیں مل رہے تھے اور نہ ہی ان کو بھارت سے وہ کاسٹ ملتی جس کاسٹ پہ پاکستان سے اڈے مل رہے تھے. تو بہرحال اڈے کہیں سے نہ ملے ہیں. فضائی اڈے نہ ملنے کی وجہ سے جو چیلنجز امریکہ کو فیس کرنا پڑے وہ اپنی جگہ. امریکہ نے اپنی فورسز کو کسی طرح سے بھی بہت جلدی اس خطے سے باہر نکال لیا. اور جیسے میں نے آپ سے سٹیٹس شیئر کیا کہ یو ایس سینٹ کام کے مطابق 30 سے 44% امریکن فورسز جو ہیں وہ افغانستان سے نکل چکی ہیں. اب یہ سوال آتا ہے جو میں نے آپ سے پہلے دہرایا تھا کہ اب افغانستان کے اندر بہت بڑا ایک ملک جو ہے جب وہ یہاں سے اپنے آپ کو نکال رہا ہے، باہر جا رہا ہے، تو ایشیا خطے کی 2 بڑی پاورز، ایک چائنا اور ایک رشیا، امریکہ کو یہاں سے جاتے ہوئے اپنا فائدہ ڈھونڈ رہی ہیں. اور اس فائدے میں کیا آتا ہے اگر میں پوائنٹس آپ سے شیئر کروں تو سب سے پہلے امریکہ کا بنایا ہوا وہ اتحاد جس کو کوآڈ کا نے، اور یہ جو کوآڈ ہے یہ اگینسٹ بنا ہے رشیا اور چائنا کی پالیسیز کے. یعنی چائنا کے جو سی پیک آپ کے پاکستان کا معاہدہ اور انٹرنیشنلی OBOR کا معاہدہ، تو یہ اس کے اگینسٹ بنا تھا. تو اب جو کوآڈ ہے وہ تو پہلے سے ہی ایک الارم بیل تھی، کس کے لیے؟ رشیا کے لیے اور چائنا کے لیے. جب یہ بیل بج چکی تھی تو رشیا اور چائنا نے کیوں ہیلپ کرنا تھا US کو؟ اور اس وقت وڈرال کے وقت کوآڈ کو ڈاؤن کرنے کے لیے رشیا اور چائنا جو ہے وہ ایک کیمپ میں بیٹھے ہیں اور بڑے کینلی اس سارے معاملے کو دیکھ رہے ہیں کہ جب یہاں سے افغانستان سے امریکہ جاتا ہے تو کوآڈ کو شکست دینے کے لیے پہلی بات تو یہ بڑا امپورٹنٹ ٹائم ہے ان کے لیے، اور افغانستان کے اندر انویسٹمنٹ کرنا، افغانستان کے ارد گرد اپنا حصار بنانا، جس کے اندر بڑا امپورٹنٹلی آپ کو ابھی کلیئر ہوگا کہ جب چائنا اپنی انویسٹمنٹ لے کے جا چکا ہے ایران تک، چائنا اپنی انویسٹمنٹ لے کے جا چکا ہے افغانستان تک، کیونکہ جو سی پیک ماڈل ہے وہ افغانستان کے بغیر پورا نہیں ہوتا ہے، جو OBOR ماڈل ہے وہ افغانستان کے بغیر پورا نہیں ہوتا. تو افغانستان رشیا اور چائنا دونوں کے لیے بڑا امپورٹنٹ ہے. تو اس سارے نقشے میں آپ نے یہ ساری جو پلاننگ ہے رشیا کی اور چائنا کی اگینسٹ US آپ نے دیکھی. تو یہ تو خیر وہ سارا احوال ہے جو میں نے آپ سے شیئر کیا کہ اسٹریٹجیکلی یا پالیسی کے حوالے سے اس وقت خطے کے 3 بڑے پوری دنیا کے 3 بڑے پلیئر ایک دوسرے کے مد مقابل ہیں، جس میں رشیا، چائنا اور US. اور پس کون رہا ہے؟ افغانستان، اور اس کے بارڈر ملک میں بیٹھا ہے پاکستان. اب پاکستان کی جو بات ہے یہ بڑی امپورٹنٹ ہے اور اس کو آپ نے غور سے سننا ہے. پہلی چیز یہ ہے کہ پاکستان کو خدشات کون سے ہیں. تو پہلا خدشہ یہ ہے کہ جو اشرف غنی صاحب کی اس وقت گورنمنٹ چل رہی ہے وہ پاکستان کے حق میں نہیں ہے، اور پاکستان اس گورنمنٹ کو بھی سپورٹ نہیں کرتا ہے، کیونکہ ان کے جو پاکستان کے ساتھ بلیم گیم کے ایشوز ہیں، ٹرسٹ ڈیفیسٹ ہیں، وہ بہت زیادہ ہیں. اور جتنی کاروائیاں اس وقت پاکستان کے بارڈر پر ہو رہی ہیں وہ اشرف غنی اور اور انڈیا کے انفلوئنس کی وجہ سے ہو رہی ہیں. تو پاکستان یہ چاہتا ہے کہ ایک ایسی گورنمنٹ آئے جو افغانستان کے لوگوں کی ہی گورنمنٹ ہو اور اس میں طالبان جو ہے وہ اپنا اثر رسوخ رکھیں، لیکن طالبان کے حالات بھی پاکستان گورنمنٹ کے ساتھ اچھے نہیں ہیں. تو پہلا چیلنج تو یہ ہے کہ نہ موجودہ گورنمنٹ کے ساتھ پاکستان کے تعلق اچھے ہیں، اور دوسرا یہ چیلنج بھی ہے کہ افغانستان کے جو طالبان ہیں ان کے ساتھ بھی آپ کے تعلقات اچھے نہیں ہیں. کہ افغانستان میں ایک ایسی انٹرم گورنمنٹ بنائی جائے. ظاہر ہے شاید پاکستان سارا بہت پوری اپنی تاریخ میں انٹرم گورنمنٹ سے ہی سارے ایسے کام کرواتا رہا ہے جو اس کو فیور دیتے رہے ہیں. تو شاید پاکستان نے اس لیے مشورہ افغانستان کو بھی دیا ہے کہ وہاں ایک انٹرم گورنمنٹ بنوا کر پھر اس انخلا کے بعد الیکشنز کروائے جائیں. بہرحال اس مشورے پہ کیا عمل ہوگا دیکھا جائے گا. تیسری جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے سول وار. افغانستان کے اندر اس وقت بہت بڑا خطرہ ہے کہ وہاں پر کون سا فیکشنز، کون سے فیوڈلز، کون سی پاور جو کوریڈورز ہیں وہ ایکٹیویٹ ہوتے ہیں اور افغانستان کس کے پاس جاتا ہے. تو اس لیے وہاں پر بہت بڑی سول وار ہو سکتی ہے. اور جو بہت بڑا خطرہ ہے اس کے بعد وہ ہے بہت زیادہ مہاجرین کا پاکستان میں آ جانا، کیونکہ وہاں پر جو اس وقت صورتحال ہے لوگ انسیکیور ہیں، لوگ اپنے ارد گرد کے ملکوں میں جا رہے ہیں، لوگ وہاں سے ویزا لے رہے ہیں، اسائلم اپلائی کر رہے ہیں. تو پاکستان کے اندر جو 1970 میں افغان مہاجرین کا ایک فلڈ آیا تھا، اب یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ اب دوبارہ سے یہ مہاجرین پاکستان کا رخ کریں گے اور پاکستان کے وسائل کے اور ریسورسز کے اوپر ایک دفعہ دوبارہ سے اضافہ ہو سکتا ہے. اس چیلنجز کے بعد جو BLA ہے اور جو طالبان ہے ان کا گٹھ جوڑ جس کو بہت زیادہ سپورٹ کر رہا ہے انڈیا، یہ بھی دوبارہ خطے میں سر اٹھا سکتا ہے. تو پاکستان کا جو بلوچستان ہے
اس کے اوपर بڑا امپورٹنٹلی اس وقت دیکھا جا رہا ہے کہ اس کو کیسے سیف رکھنا ہے اس وڈرال کے بعد. اور اس میں آپ کو ایک بڑی امپورٹنٹ چیز بتاؤں کہ جو ہمارا بارڈر ہے افغانستان کے ساتھ سب سے لمبا بارڈر ہے, تقریباً 70% فینسنگ ہو چکی ہے, تقریباً 70% بارڈر لگ چکا ہے, لیکن جو 30% بچا ہے یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کیونکہ اسی بارڈر پہ ساری انفلٹریشن ہوتی ہے اور سارا لوگ ٹرانسفر ہوتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو یاد ہوگا کہ طالبان جو ہیں وہ کبھی بھی نہ پاکستان کے ساتھ بیٹھنے کے لیے خوش ہیں, آج کل وہ بڑے اگریسو موڈ میں ہیں. استنبول کانفرنس کا انہوں نے بائیکاٹ کیا, اس کے بعد کابل نے بہت سی اور ایمبیسیز کو بھی تھریٹ کیا کابل کے اندر ہی افغان طالبان نے, اور وہاں سے آسٹریلین ایمبیسی جو ہے وہ اپنا ایمبیسی بند کر کے جا چکی ہے. امریکن فورسز کے نکلنے کے بعد جو افغانستان کی آپریشن ہے یا افغانستان کی جو گورنمنٹ ہے وہ ویسے ہی کام کرے گی یا ان کو اپنے رحم و کرم پہ چھوڑ کے یہاں سے نکل جائے گی, یہ اتنا بڑا سوال ہے کہ جس کے اوپر شاید آنے والا پورا ڈیکیڈ جو ہے وہ پاکستان کو زیادہ خطرات کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. یہ وہی ڈیکیڈ ہو سکتا ہے جو پہلا ڈیکیڈ ہم نے 2001 سے 2010 تک کا گزارا تھا. تو اس صورتحال اور ان خدشات کو لے کر ہم آج آپ کے ساتھ یہ ویڈیو آپ سے شیئر کی ہے اور آپ کو کلیئر کیا ہے کہ خطے کی بدلتی صورتحال میں پاکستان کا کردار کیا ہو سکتا ہے. پاکستان اسٹیبل افغانستان کی بات ہمیشہ سے کرتا آیا ہے اور کرتا رہے گا. ہماری کوشش ہوتی ہے کوئی ہونے والی اپڈیٹ آپ سے شیئر کی جائے, اور 15 جون کو ایک بہت بڑا جو ڈائلاگ ہونے جا رہا ہے یا جو نئی پالیسی بننے جا رہی ہے افغانستان کے حوالے سے, اس حوالے سے بھی آپ کو اپڈیٹ کریں گے. آپ نے دیکھتے رہنا ہے ARP نیوز.